تلاوت کلام مجید بھی آپ نے سماعت فرمائی، حمد مبارک بھی اور نعت بھی. اب ٹائم کی کمی کی وجہ سے صرف ایک منقبت پیش کروں گا. سید الشہداء مولا حسین علیہ السلام کہ آیا نہ ہوگا اس طرح حسن و شباب ریت پر، آیا نہ ہوگا اس طرح حسن و شباب ریت پر، آیا نہ ہوگا اس طرح حسن و شباب ریت پر. گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریت پر، گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریت پر. اور جانے بطول کے سوا کوئی نہیں کھلا سکا، جانے بطول کے سوا کوئی نہیں کھلا سکا. قطرے آپ کے بغیر اتنے گلاب ریت پر، قطرے آپ کے بغیر اتنے گلاب ریت پر. گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریت پر. اور عشق میں کیا لٹائیے، عشق میں کیا بچا، عشق میں کیا بچائیے. آل نبی نے لکھ دیا سارا نصاب ریت پر، آل نبی نے لکھ دیا سارا نصاب ریت پر. گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریت پر. اور جتنے سوال عشق نے جتنے سوال عشق نے آل رسول سے کیے، ایک سے بڑھ کے ایک دیا سارے جواب ریت پر. گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریت پر. اور آلِ نبی
نبی کا کام تھا Shabab Rit Par